पॉडकास्ट शिराज भट्ट का एक छोटी सी क्लिप आई थी जो मैंने देखी, मेरे सामने एकदम से आई, जिसपे किसी ड्रामा एक्ट्रेस का वो पॉडकास्ट दिखा रहे हैं जो कह रही है कि जब भी हम किसी थेरेपिस्ट या कंसल्टेंट के पास जाते हैं, फिजियो साइकोलॉजिस्ट के पास जाते हैं, तो वो हमें कहते हैं कि नमाज पढ़ो। तो नमाज पढ़ने से अगर इस तरह की टेंशन दूर होती तो हम लोग पहले ही नमाज पढ़ लेते, फिर हम थेरेपिस्ट के पास क्यों जा रहे हैं। तो कुछ बीमारियां होती है जिसके लिए फिर उस पर कमेंट्स आए हैं कि कुछ बीमारियां होती है जिसके लिए डॉक्टर के पास जाना ज़रूरी होता है, क्योंकि वो एक्सपर्ट होते हैं, वो प्रोफेशनल होते हैं। और जो एंजाइटी डिप्रेशन वगैरह है, ये भी एक बीमारी है। देखिए, फिर शिराज भट्ट ने कुरान के हवाले दिए, उन्होंने कहा है कि अल्लाह ताला ने कहा है कि नमाज में तस्कीन है, सुकून है। उन्होंने अपनी जगह अपनी तरफ से बहुत ज़्यादा हवाले दिए हैं। जब मैंने वो देखा तो मुझे भी इस काफ़ी जो मेरा एक्सपीरियंस है वो उभर उभर के आ रहा था। तो उसमें क्या था उभर के आने का, कि देखो मैं फिर गलत देख रही हूँ, मैं कैमरे की तरफ नहीं देख रही। देखो, डिप्रेशन क्यों आता है, एंजाइटी क्यों आती है, डार्कनेस क्यों आता है, शैलोपन क्यों हो रहा होता है, आप क्यों अकेले फील कर रहे हो, तो आपका रोने को दिल क्यों करता है, आपका दिल भरता क्यों है? जब आपके अंदर शैतान जगह बनाता है। याद रखिए, जब आपके अंदर शैतान जगह बनाता है, आपकी डिप्रेशन की, एंजाइटी की, आपकी सुकून बर्बाद होने की सिर्फ एक वजह होती है। जब शैतान आपके अंदर, इंडियन वर्ड, प्रवेश करता है, तब जाके आप तब जाके आप एंजाइटी का और इन सारे जो डिप्रेशन का शिकार होते हैं। आपके घर में अंधेरा क्यों होता है? शैतान का घर बन जाता है वो। बाथरूम में बातें ना करने को क्यों बोला गया है? उस वक्त हंसना पड़े ना आप जरा। बाथरूम में बात करने को मना किया है, शैतान वहां बसते हैं। आपको कहा गया है घरों के दरवाजे खिड़कियां खुले रखो, रोशनदान रखो, क्योंकि शैतान अंधेरों में जगह बनाते हैं। और जब हमारे इधर अंधेरा आता है, इधर अंधेरा आता है, शैतान का वो घर बन जाता है। देखिए, उसने किसी ने कमेंट किया था किसी को कैंसर होगा तो वो नमाज पढ़ने लग जाएगा। अरे सूरह रहमान बनाई गई है कि आपको सेहत मिले, या सलाम हो या शिफा हो। बताया गया है कि ये अल्फाज पढ़े आपको सेहत मिलेगी, लेकिन डॉक्टर उस वक्त भी तिब्बी डॉक्टर थे, इस वक्त इस जमाने भी हैं में भी हैं। बड़ी बीमारियां जो होती हैं, जो टेंजिबल होती हैं, इंटेंजिबल टेंजिबल, जो देखी जा सकती हैं, जो फिजिकल होती हैं, उसके लिए तिब्बी जो अमदाद हैं, डॉक्टर्स जो हैं, वो ऑफ कोर्स बनाए गए हैं, वो उस जमाने से थे। लेकिन मेरी बात सुने, डिप्रेशन बनाया गया है, नजर आता है। डिप्रेशन किधर बसता है? डिप्रेशन इधर बसता है, इधर बसता है। आपका डिप्रेशन जो है वो आपके अंदर के खोखलेपन से आता है। आपका अल्लाह पे जो खोखला यकीन होता है कि है अल्लाह, मैं मुसलमान हूँ, है अल्लाह तो है, अल्लाह तो है। आपने कभी भी खुले दिल से अल्लाह पे यकीन करके तहज्जुद पढ़ी है? क्या आपने अल्लाह पे 110% भरोसा करके अपनी 5 नमाजें पढ़ी हैं? क्या आपने अल्लाह पे पूरा भरोसा करके इम्तिहान देने गए हैं? क्या अल्लाह पे पूरा भरोसा करके इंटरव्यू देने गए हैं? क्या अल्लाह पे पूरा भरोसा करके बिजनेस खोला है? क्या अल्लाह पे पूरा भरोसा करके आपने किसी प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किया है? आपने कभी भी पूरा भरोसा करके वो चीज नहीं की है। जिस वक्त आप पूरा भरोसा अल्लाह पे करोगे, अल्लाह पे पूरा फेथ रख के वो काम करोगे, अगर उसका रिजल्ट नहीं आया तो वापस इधर आए। जिस तरह शिराज भट्ट की पॉडकास्ट के क्लिप पे आप लोगों ने इतने नेगेटिव कमेंट्स रखे हैं, इधर भी आके करें। और मैं सच बोलती हूँ, मैं इस व्लॉग को उतार दूंगी। मेरे पास और क्या तरीका है व्लॉग को, मेरा जो हार मानने का तरीका होगा वो व्लॉग को उतार नहीं होगा ना। बट मैं ये व्लॉग कभी नहीं उतारूंगी, क्योंकि मैं सही हूँ। मैं अपने तजर्बे से बात कर रही हूँ, मैं अपने पर्सनल लाइफ से बात कर रही हूँ। मेरे जिंदगी में जब भी अंधेरा आया है, स्ट्रेस आई है, टेंशन आई है, मैंने किसी थेरेपिस्ट को कंसल्ट नहीं किया। करना चाहिए, अगर आपका दिल कर रहा है करें। अगर आप दिली सुकून आपको नहीं मिल रहा नमाज पढ़ने में, कुरान पढ़ने में, जो कि नामुमकिन है, जाएं कंसल्टेंट के पास, थेरेपिस्ट के पास जाएं। अपनी फैमिली में जिस मेंबर से मोहब्बत करते हैं, जो आपकी केयर करते हैं, उनके साथ बैठे। मैं ये नहीं कहती कि आपको उससे शिफा नहीं मिलेगी, बट जो शिफा जो इस कमेंट में बोला गया ना कि ये गलत है, नमाज जो है वो आपकी वो थेरेपी नहीं है, तो वो गलत है।
آپ کو اگر ایک تھراپسٹ یہ بول رہا ہے تو وہ آزمائی ہوئی باتیں ہیں. آپ جس دن اندھیرا آپ کا تبھی ختم ہوگا جس دن آپ پورے فیتھ کے ساتھ اللہ کے سامنے سجدہ کریں گے, پورے فیتھ کے ساتھ تہجد میں جا کے روئیں گے, اللہ سے معافیاں مانگیں گے, اللہ سے وہ کام کرنے کو بولیں گے. دیکھیں آپ ایک بات یاد رکھیں کہ جو کام آپ کے لیے پرفیکٹ نہیں ہے, جس کام کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ آپ نقصان میں, مزید نقصان میں جائیں گے, مزید تکلیف میں جائیں گے, مزید اندھیروں میں جائیں گے, تو اللہ تعالیٰ وہ آپ کا کام ڈیلے کر دیتے ہیں یا بالکل نہیں کرتے ہیں, کیونکہ اللہ کو پتا ہے کہ اس کام کے اصل ٹائم کیا ہے, کس ٹائم وہ کام اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں کرے تو آپ کو اس سے بینیفٹ ہوگا. یہ آپ کو جب اللہ نے پیدا کیا آپ کی قسمت وغیرہ سب کچھ, لیکن جب کہتے ہیں نا دعا کرو قسمت بدل جاتی ہے, تو وہ اللہ تعالیٰ کا یہی ایک ٹائم ہوتا ہے جس میں اللہ کو پتا ہوتا ہے کہ آپ کی ایج کے کس حصے میں کون سا کام اور کون سی دعا پہ آمین بولنا ہے. سمجھ آئی آپ کو؟ آپ نے اپنی زندگی میں اپنے ایمان کے ساتھ مضبوط ہو جانا ہے, ریلیجن کے ساتھ مضبوط ہو جانا ہے. جس دن آپ کو اپنی ینگ ایج میں اس بات کی سمجھ آئی, آپ کے پاس ڈپریشن کا ڈی بھٹکے گا بھی نہیں, انزائٹی کا اے آپ کے اوپر طاری ہی نہیں ہوگا, کیونکہ آپ کا ایمان مضبوط ہو گیا ہے. اور آپ کے ایمان مضبوط ہونے کی وجہ سے آپ کے اندھیرے ہٹ گئے. آپ نے وہ ساری چیزیں کرنی ہیں جو آپ کی ایمان کو مضبوط کرتی ہے. اس میں سب سے پہلے ہوتا ہے کہ اپنے 5 وقت کی نماز کو پہلے مکمل کریں, پھر آہستہ آہستہ تہجد پہ آئیں, پھر اپنی دعا کو مضبوط کریں, اپنی دعا کو مضبوط کریں, بیٹھے اللہ سے مانگیں, اول و آخر آپ درود شریف پڑھیں. یہ سب چیزیں آپ کو آپ اندھیروں سے نکالے گی. اور جو آپ کہہ رہے ہو نا کہ کینسر ہو تو اس کے لیے, دیکھیے بڑی بیماریاں ہیں تو آپ نے تو اس کو ڈاکٹر سے ہی حل کروانا ہے, اور ساتھ دعائیں بھی ہیں, سورہ رحمان بھی ہے. کیوں آپ جب کسی کی برتھ ہوتی ہے, جو عورت تکلیف میں ہوتی ہے, آپ بیٹھ کے سورہ یاسین پڑھ رہے ہو, قرآن شریف پڑھ رہے ہو, دعائیں مانگ رہے ہو, نفل کر رہے ہو. کوئی بیمار ہو جاتا ہے, کسی کو گولی لگ جاتی ہے, کسی کو کینسر ہوتا ہے, وہ بیڈ پہ ہوتا ہے, آپ پھر بھی اللہ کے یہاں سجود کر رہے ہوتے ہو. کیوں؟ کیونکہ دونوں چیزیں کمبائن لے کے چل رہے ہو نا آپ. اللہ پہ بھی یقین ہے, ڈاکٹر پہ بھی یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ٹھیک کر دیں گے. ڈاکٹر باہر آئیں گے تو کہیں گے کامیاب ہو گیا, سرجری کامیاب ہو گئی. اسی طرح بے شک آپ تھراپی کریں, لیکن آپ یاد رکھیں کہ نماز آپ کا پہلا ستون ہے, مطلب آپ کی پہلی دل کو سکون دینے والی پہلی ایکٹیویٹی ہے. نماز آپ کی پہلی امپورٹنس ہے کہ جس کی وجہ سے آپ کے دل کو سکون ملے گا. آپ نے پوری کوشش کرنی ہے, اپنے دل آپ کا دل نہیں بھی کرے, آپ اپنے آپ کو بیڈ سے گھسیٹتے ہوئے نکالو, مگر آپ جاؤ, وضو کرو اور باوضو کے نماز پڑھو اور اللہ سے دعا مانگو, آپ کو ضرور شفا ملے گی, ضرور شفا ملے گی. کیونکہ آپ اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھ رہے ہو, اور اللہ تعالیٰ کے کلام میں بہت برکت ہے اور بہت شفا ہے. اور یہ ہم جو آپ لوگوں سے ایج میں تھوڑے سے بڑے ہیں نا, ہم اس چیز کو بہتر اس لیے سمجھتے ہیں کہ ہم بھی آپ کی طرح ٹین ایج ہو کے, جب ہم لوگ تھوڑی سی نادانیاں اور تھوڑی سی بے وقوفیوں میں ہوتے تھے نا, تو ہم بھی ایک کنیکشن نہیں کر پاتے تھے. میرا بڑا کنیکشن تھا اللہ سے, بٹ میرا بڑا کمزور کنیکشن تھا اللہ سے. میرے فادر جو ہیں اللہ بخشے ان کو, آمین, جب وہ دنیا سے گئے تو تب جا کے میں نے اپنے بانڈ کو اللہ سے مضبوط کیا, اور جس کو میں نے فیتھ اس میں ڈالا. میں پہلے بھی میں اسکول کے زمانے سے مجھے یاد ہے میں دوسری تیسری جماعت میں تھی جب میں نماز پابندی سے پڑھتی تھی, بٹ میری نماز میں کہیں پہ کچھ چھوٹ رہا تھا, کچھ مسنگ تھا, کچھ تھا. وہ تھا فیتھ, وہ فیتھ تھا, وہ فیتھ میرا پورا نہیں تھا, 100% نہیں تھا. لیکن جب میرے ابو دنیا سے گئے, اللہ بخشے آمین, تو تب میرا فیتھ مکمل ہوا, تب مجھے ریالٹیز کا پتہ چلا, تب میرے فیتھ میں ایک اسٹرانگ وہ بلیفز آئیں کہ یس اللہ ہے, اللہ میری سن رہا ہے, اللہ میرے لیے کر رہا ہے, اللہ میرے لیے مزید کریں گے, اور میرا ڈپریشن اللہ تعالیٰ ہی دور کریں گے. اللہ ہیں جن سے میں بات کروں گی تو اللہ تعالیٰ مجھے سنیں گے, اللہ تعالیٰ مجھے رپلائی دیں گے, اللہ تعالیٰ مجھے سائنس دکھائیں گے. اگر یہ ٹرسٹ اینڈ بلیف آپ کا بھی اللہ پہ ہے تو آپ کو کسی بھی تھرڈ پرسن کی ضرورت نہیں ہے جو آپ کی تھراپی کرے, کیونکہ اللہ اور اللہ کا کلام آپ کی تھراپی کرتا ہے. پلیز اسوہ حسنہ کو آپ زور دیں, کیونکہ اس میں کافی ایسی چیزیں بتائی گئی ہیں جس پہ ہم عمل کریں تو ہماری لائف
لائک ہماری لائف قسم سے 99% آسان ہو جاتی ہے، وہ 1% ہم مشکل بنا کے بیٹھے ہیں، اس کو بھی سدھارنا چاہیے. ہم اپنے نیکسٹ ولاگ میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ ملیں گے. تب تک آپ لوگ اپنا بہت خیال رکھیں، اپنے آپ کو اللہ کے قریب کریں. کوشش کریں کہ میری بھی جو غلطیاں ہیں، میرے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی غلطیوں سے نجات دلائے، کیونکہ میں بھی لرننگ پروسیس میں ہوں. See you in my next vlog. Till then, take care of yourself.